يا سلام پٹریاٹا جو ہے وہاں پہ جا رہے ہیں چیئر لفٹ کے اوپر پانچ ٹکٹس لیے ہیں اسمان ہے بلوان میرا نام ببلو ہے او ببلو کفن جا رہا ہے تابوت جا رہا ہے تابوت يا راي حين الحرام ادعوا لي قلبي يطيب طيب يا ولد چل بھائی چل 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 شاباش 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 عثمان کو جو ہے نا بغیر گھوڑے کے ہم چلا رہے ہیں اس ٹریک کے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں زبیر ریاض موجود ہوں مری میں سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ابھی ہم جو ہے مری سے جا رہے ہیں راولپنڈی بیک آگے جو ہے ڈاکٹر صاحب کو واپس جانا ہے کوئی کال آگئی تھی ایمرجنسی اور ہم جو ہے جائیں گے وہاں سے میرپور آزاد کشمیر منگلا ڈیم کی طرف پٹریاٹا جو ہے وہاں پہ جا رہے ہیں چیئر لفٹ کے اوپر عثمان کا جو ہے بہت زیادہ دل کر رہا ہے تو دوستوں نے اسے کہا ہے کہ بھائی آپ کے لیے تو ایک خاص جو ہے نا پرائیویٹ قسم کی چیئر لفٹ بنوانی پڑے گی تو ہم نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ عثمان بھائی کو جو ہے اکیلے چیئر لفٹ پہ بٹھائیں گے تاکہ وزن جو ہے بیلنس ہو اور باقی ہم جو ہے دو دو بیٹھیں گے کیبل کار میں کیا فرق ہے آٹھ لوگ بیٹھتے ہیں پانچ ٹکٹس لیے ہیں 1200 روپے کے ایک ٹکٹ ہے جس میں آپ چیئر لفٹ بھی جائیں گے اور کیبل کار میں بھی جائیں گے پہلا وہاں کی اسٹوری کچھ اس طرح ہے کہ وہ کچھ بھائی تھے پٹھان انہوں نے بولا یاسر پتہ نہیں ناصر اور پھر بولتے یہ جو پہلوان صاحب ہے وہ پہلوان جو ہے نا اب نام پڑ گیا عثمان کا ہاں امیر صاحب استڑے ماشا آپ ایسے چلو ایسے لیفٹ رائٹ یہ کتنی جگہ پہ بیٹھیں گے ہم ابھی اس سے اتریں گے تو اس پہ بیٹھیں گے ٹھیک ہے پھر اس پہ آٹھ لوگ بیٹھتے ہیں ٹھیک ہے پھر ادھر جائیں اتر جائیں گھومے پھریں ٹھیک ہے پھر واپس آئیں گے یہ ٹکٹ آپ ٹھیک ہے یہ کیبل کار ریٹرن اوکے یہ چیئر لفٹ ریٹرن اوکے اور یہ کیا ہے اتر جائیں گے یہ ٹورسٹ کاپی ہے اچھا یہ ہماری کاپی ہے بل ہے تھینک یو سر سلام آپ کہتے ہیں ہم تاریخی مقامات نہیں دکھاتے یہ دیکھیں 1990 12 جولائی میں بنی تھی مسٹر نواز شریف نے چیف منسٹر آف پنجاب میری پیدائش سے بھی پہلے کی ہے بسم اللہ بحبك يا صاحبي ایوہ یار وہ ڈاکٹر صاحب کے جو ہے نا یہ چیز جو سیفٹی ہے وہ بند نہیں ہوئی جو کہ بہت خطرناک ہے یہ جھولے لے رہی ہے بھائی یہ اس وقت ہم چیئر لفٹ پہ بیٹھ چکے ہیں جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں فارغ آ رہی ہے واپس ریٹرن والی اور موسم جو ہے اب جو تھوڑا سا بہترین ہو چکا ہے پہلے جو ہے نا بہت گرمی تھی نیچے جب ہم آ رہے تھے ہاں بھائی رک گئی ہے رک گئی ہے رک گئی چل پڑی ہے چل پڑی ہے حرکات تطفی الکہرباء ہذه ما اوئے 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 عثمان خفف شوي من كرشك عثمان کو کہہ رہے ہیں وزن تھوڑا کم کریں آپ کی وجہ سے رک رہی ہے او ڈاکٹر صاحب ہاتھ ہلا رہے ہیں نیچے سے روڈ بھی ہے روڈ کے اوپر سے جا رہی ہے وعلیکم السلام ویلکم ٹو پاکستان یس یہ انڈونیشین یا فلپین یا ملیشیا ان تینوں میں سے Where are you from? Hi. Malaysia. Welcome to Pakistan. Hi, Malaysia. Hi. Saudi Arabia. Saudi, Saudi. Saudi, Miami, والله. والله Pakistan, Miami. Saudi, Miami. بحبك يا صاحبي. عطيه. قرجة. يا رجال. Hi. عثمان يا بلوان. جواد بي. سوي لعثمان يا واحدة يا جواد هو كان عثمان كيقول ها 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 هذا القبر شفته وين يا دخي هو كفن جا رہا ہے تابوت جا رہا ہے تابوت جی اس وقت جو ہے ہم پوائنٹ پہ پہنچ چکے ہیں یہاں پہ گھوڑے وغیرہ بھی ماشاء اللہ اچھی تعداد میں کھڑے ہیں پانچ چھ یہاں پہ بھی اترنا ہے اترنا ہے کیسا رہا بہت اچھا رہا یار ہمارا امیر اکیلا چلا گیا امیر صاحب آگے آ گئے تھے آگے آ گئے راستے میں رک گئی تھی نا تھوڑی دیر سر ابھی آئیں گے ماشاء اللہ یہاں پہ کھانا وغیرہ بھی مل رہا ہے جو بھی چاہیے آپ کو کولڈ ڈرنک وغیرہ بھی وعلیکم السلام حال ہے بھائی خیریت سے میری ویڈیو دیکھتے رہتے ہیں چلو بہت شکریہ بہت شکریہ نام کیا آپ کا فیضاد کیا چیز ہے فین ہے نہیں پہلے والی کیا سبسکرائب آپ کو سبسکرائب کیا چلو ٹھیک ہے یہ بھائی کیبن کار آ گئی ہے اس وقت
ابھی پہلے جو ہے یہ ساتھی اتریں گے پھر اس کے بعد جو ہے نئے لوگوں کو بٹھایا جائے گا. یا جواد واٹ یو سوچنگ؟ نو سوچنگ. واٹ یو تھنک؟ اے والله شفت. چلیں بھائی بسم اللہ. یلا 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 امیر صاحب پہلے پلیز. امیر صاحب امیر صاحب امیر صاحب پہلوان جو گرانے والے تھے ابھی سے چل گئی ہے بھائی. کس کا زیادہ بہتر ہے امیر صاحب؟ پہلوان پھر سے پھر سے پھر سے. ویسے مزہ آ گیا اسٹارٹ میں, ہوا بھی آ رہی ہے ابھی میٹھی میٹھی. ہاں عثمان بھائی جو فستنتسکی ہے فنٹاسٹک. یہ دیکھیں بھائی یہاں سے اوئے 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 موبائل جاتا ہے. یلا یا لالات یا رايح الحرام ادعوا لي قلبي يا لاح يا لا يا لاله يا لالات يا لا من جديد يا رايحين الحرم. يلا واحده واحدة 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 والإت أحلى واحدة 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 ناصر أحلى واحدة يا لا ليه يا لا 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 يا لا ليه يا لا لا يا رايحين الحرم ادعوا لي قلبي طيب طيب. چلیں بسم اللہ چلو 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 نصرت فتح علی خان نصرت فتح علی خان صاحب. چلو بھائی اپگریڈیشن جو ہے اس کی 2017 میں دوبارہ ہوئی ہے. چلیں بھائی یہاں پہ جو ہے ایکٹیویٹی مل گئی ہے, یہاں پہ ابھی جو ہے نا کیا کہتے ہیں ٹورنامنٹ ہونے والا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے بھائی؟ خیریت سے؟ کیا اس کا حساب کتاب ہے؟ کیا حساب کتاب ہے؟ سو کے پانچ چھ بھی تطلب خمسا. کوئی بات نہیں چلے بھائی ٹورنامنٹ ہے ابھی. سب سے پہلے امیر صاحب امیر صاحب امیر صاحب امیر صاحب یا ولد یا ولد یا ولد یا ولد. امیر صاحب تو جو ہے نا آج صبح نماز میں کیا پڑھا تھا فجر کی؟ نہیں نہ مس ہو گیا. ہاں جاب لا جبت جاب ناصر ناصر ہاں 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 اوئے لگے کدھر لگا ہے؟ لیکن وہ شاہ سوار تو نہیں گرا, اس کی بازو ٹوٹ گئی ہے. دیکھ کدھر وہ دیکھے. اچھا عثمان لت فشل نا ناک مت کٹواؤ. ہمارے امیر صاحب آ گئے اور دوسری آنکھ بند کرے آئی صاحب. وہ والی بند نہیں ہوتی چلو کبھی آنکھ ماری گی نا. یار کیا ہو رہا ہے؟ اوپر لگ رہا ہے میرے پاؤں پہ نہیں مارنا. میری یہ والی بند نہیں ہوتی, یہ والی بند نہیں ہوتی. افغان اس سائز سے پکڑ لیں. اس سائز سے ادھر بھی وہ یار بھائی ٹھیک ہے ٹھیک ہے آؤ ادھر آؤ بھائی. سر امیر دل سے دکان لگا آپ لوگوں کی نظر لگی ناصر بھائی لیٹس سی کھبو اوئے مس. یلا ٹورنامنٹ ناصر اینڈ عثمان. اوئے ہاں عثمان بس مس تیری خیر ہو. تبارک بالخصیہ
لا ناصر او تیری خیر خلاص ناصر نے ٹورنامنٹ جیت لیا بھائی پیسے ناصر بھرے گا اب ناصر کا یہ کرتے ہیں جیتا ہوا ہے نا تیلی تیلی کا یہ واجب العود دیکھ تیلی جو ہے جاتی ہے کہ نہیں جاتی ناصر سے امیر صاحب کو بھی گفٹ مل گیا چل آپ جب کیبل کار سے اوپر آتے ہیں نا تو چھوٹی سی مارکیٹ وغیرہ بنی ہوئی ہے انجوائمنٹ کے لیے واپسی کے لیے وہاں سے جائیں گے کیبل کار کے اندر نام کیا آپ کا بھائی میرا نام ببلو ہے ببلو ببلو چلے بھائی یہاں پہ جو ہے گھوڑوں کی رائڈ لے رہے ہیں انشاءاللہ 10 منٹ کے لیے یلا ناصر سوچو کون سا طاقتور گھوڑا اس کو لے کے آئے یا اللہ بسم اللہ اصل میں نے ایک ہاتھ سے موبائل پکڑا ہوا تو میں رائڈ جو ہے نہیں کر سکتا یا عثمان تعال ماشی یا سلام ہاں دکتور یا دکتور ہاؤ از فیلنگ ویری ویل گریٹ آ جا یہ لے یہ مسئلہ ہی نہیں ہے قدم روح لا تسحب چل بھائی چل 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 شاباش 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 ایوا فیضان صاحب جو ہے ہماری ویڈیو بنا رہے ہیں ماشاءاللہ ہمارے ویورز آپ ویورز ہیں نا ہاں جی کہاں سے مری سے تعلق ہے زبردست ہاں ناصر شوف فی الکیمرا بھائی عثمان کو جو ہے نا بغیر گھوڑے کے ہم چلا رہے ہیں اس ٹریک کے اوپر چل بھائی چل شاباش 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 ایوہ ایوہ یا سلام یا سلام یا سلام بسم اللہ چلو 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 عثمان جو ہے پیدل آ رہا ہے کہتے ہیں عثمان کی سائز کا گھوڑا نہیں ہے آگے بس ادھر ہے یا رائحین الحرم ادعو لی قلبی لا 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 يلا يا رايحين الحرام ادعوا لي قلبي يطيب يلا لا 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 يلا رايحين الحرام ادعوا لي قلبي يطيب يا سلام يا سلام يلا يلا بھائی یہ خوبصورت سی جو ہے پیچھے وادی ہماری جو ہے کشمیر پوائنٹ ہے پیچھے سارے جو پہاڑ آپ کو نظر آ رہے ہیں نا یہ کشمیر کے پوائنٹ ہیں اور یہاں پہ آپ وہ کیا ہے وہ سامنے والے جو ہے وہ ایوبیا کے پہاڑیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں سیدھا چل بھائی یا سلام چلو بھائی چل اوے بس بس چاچا بس اے بادل صاحب زندہ باد یا سلام لم اچھا بھائی پیچھے جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں پتر اٹا ہے کہ جو چیئر لفٹ ہے اور یہاں پہ جو ہے ہم نے گھوڑے کی سواری کی ہے گھوڑا تھا گھوڑی تھی گھوڑی کی سواری کی ہے اور اب جو ہے ہم یہاں سے اتر رہے ہیں آج اس کی بریک لگائیں یا اللہ یہ فیضان بھائی انہوں نے ہماری گھوڑے کی ویڈیو جو ہے انہوں نے بنائی ہے اور ساتھ میں عثمان بھائی نے بہت شکریہ آپ کی بہت بہت فیضان بھائی واپسی کا سفر جو ہے اس وقت جاری ہے انشاءاللہ پھر اس سے آگے جو ہے سیدھا ہم نے نکلنا ہے اللہ آپ کا بھلا کرے کس پنڈی کی طرف ناصر وہ سامنے اکیلا بیٹھے اس وقت سینٹر میں آگے جو ہے ڈاکٹر صاحب اور عثمان صاحب ہیں اور اپنے جو ہے فل ماحول بنایا ہوا ہے اس نے یہ امیر صاحب ہیں ہم نے ان کو بڑا بنایا ہوا ہے پیسوں کا خیال ہی نہیں ہے پیسے گما دیے کتنے ہوں گے ویسے تقریباً یہ واسکٹ میں جو ہے بھول گئے ناصر نے اپنے پیسے بھی رکھ لیے ابھی آگے تو سرپرائز دے یہ رہے 10 کہہ رہا تھا یہ بول 11,000 روپے تقریباً اندازہ صحیح بتایا اس نے دل چھوٹا مت کرے ہم آپس میں مل کے جو ہے نا نقصان برابر کر دیں گے کتنے تھے 10 تھے 12 تھے نہیں ہم 4 بندے ہیں نا ناصر 4 نہیں 12 بندے ہیں کیا ہوا عثمان بھائی کہہ رہے ہیں کہ 50 تھے 50 تو عثمان نے بھی بھرنے ہیں جیب سے 5 میں کتنے میں تقسیم ہوگی جواد بھائی 10 10 2 2 2.5 ٹھیک ہے 2,500 آپ کا آپ کی طرف سے باقی 2,500 آپ دیتے ہیں خزانہ کھول دے نہیں نہیں خزانے سے دے رہے خزانے سے دے رہے نہیں لے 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 نہیں پلیز نہیں نہیں یار نہیں ڈاکٹر صاحب لے لے ہم آپ کے آنے سے پہلے ہم نے واسکو کی تلاشی لی اس کے اندر موجود تھے ویلکم بیک ٹو دی ولوگ ایک دم رات ہو گئی ہے ایک دم نہیں ہوئی ہے 6 گھنٹے کے بعد ہوئی ہے اس وقت جو ہے ہم پہنچ چکے ہیں میر پور آزاد کشمیر
چار سے پانچ گھنٹے کا سفر کر کے مری سے. یہ جو میرے پیچھے آپ اس طرف دیکھ رہے ہیں یہ سارا ہے منگلہ ڈیم, اور میرے اس طرف جو ہے کوئی تقریباً 3 سے 5 منٹ کی مسافت پر ہے منگلہ, جو یہاں سے بجلی جو ہے ایجاد ہوتی ہے پورے پاکستان کو جاتی ہے وہ یہاں پہ ہے. یہ آپ اگلے ولاگ میں انشاءاللہ دیکھ سکیں گے. میں کل کہنے لگا تھا لیکن ہو سکتا ہے ولاگ جو ہے اس کے بعد 2-3 دن جو ہے لیٹ ہو. یہاں پہ جو ہے یہ ہماری رہائش ہے, برکت خان جو ریسٹورنٹ بھی ہے ہوٹل بھی ہے, بہت بہترین قسم کا خوبصورت ہوٹل بنا ہوا ہے اتنے دور دراز علاقے میں. تو اس وقت جو ہے ڈاکٹر صاحب بھوک لگی ہے؟ جی ہاں ابھی تو راستے میں کے ایف سی کھا کے آ رہے ہیں یار. اچھا ویسے کے ایف سی کا ہم نے ولاگ نہیں بنایا تھا, شوٹ نہیں کیا تھا, بہت سخت بھوک لگی ہوئی تھی. تو ابھی دوبارہ ڈاکٹر صاحب کو بھوک لگی, آئے ڈاکٹر صاحب کھانا کھلاتے ہیں, چلیں بسم اللہ. لیکن یہاں پہ ایک اچھا آپشن ہے, انہوں نے کہا کہ نیچے جو ہے یہاں پہ ریسٹورینٹ ہے لیکن اوپر بھی جو ہے نا کھلی ہوا میں بھی جگہ ہے.